मार्का हक में शानदार फतह का एक साल मुकम्मल। GHQ रावलपिंडी में तकरीब कुछ देर में होगी। मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर होंगे। फील्ड मार्शल तकरीब से खिताब भी करेंगे। तकरीब में एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू और नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ भी शरीक होंगे। यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई जाएगी। तीनों मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते सलामी पेश करेंगे। मार्का हक में रिवायती दुश्मन भारत के खिलाफ पाकिस्तान की शानदार फतह का एक साल मुकम्मल। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की कोशिशों से पाकिस्तान खित्ते में तवाज़ुन और इस्तेहकाम की अलामत बनकर उभरा है। मार्का हक को एक साल मुकम्मल होने पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का पैगाम। सदर मुमलिकत ने फील्ड मार्शल की क़यादत और जुर्रतमंदाना फैसलों को मार्का हक की कामयाबी में कलीदी करार दिया। एलामी के मुताबिक सदर मुमलिकत ने कहा कि दुश्मन की जाहिरियत का भरपूर मगर मुतवाज़न जवाब देकर दुनिया को अपनी दिफाई सलाहियत का पैगाम दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि मार्का हक इस हकीकत की रोशन दलील है कि पाकिस्तानी कौम अमन पसंद होने के साथ साथ बहादुर, बावकार, साबित कदम और गैरतमंद कौम है। आज पाकिस्तान को एक जिम्मेदार मुल्क के तौर पर तस्लीम किया जा रहा है। दुश्मन को हकीकत का ऐसा सबक दिया गया जिसने उसके नाकाबिले शिकस्त होने के ज़हम को खाक में मिला दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को उनकी जुर्रतमंदाना और दलेराना क़यादत पर भरपूर खिराज तहसीन पेश करते हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, सरबराह पाक फ़ज़ाइया ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू और सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ की कौम और अफवाज पाकिस्तान को मुबारकबाद। ISPR का कहना है कि कौम यकजहती के साथ मनाया जाने वाला ये दिन पेशा वराना महारत, हिम्मत और इत्तेहाद का सबूत है। मुसल्लह अफवाज हमेशा पाकिस्तानी अवाम के शाना बशाना है। मार्का हक कौम की तारीख में अहम संग मील बन चुका, जो कौमी आज़म, अस्करी महारत और हिकमत अमली की पुख्तगी की अक्कासी करता है। मार्का हक की कामयाबी ने पाकिस्तान को एक जिम्मेदार और मुस्तहकम इलाकाई कुव्वत के तौर पर उजागर किया। दुश्मन को आलमी सतह पर रुसवाई उठाना पड़ी। प्रॉक्सी दहशतगर्दी समेत रिवायती और हाइब्रिड चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद मुसल्लह अफवाज ने आला सलाहियतों का मुजाहिरा किया। अफवाज ने ज़मीनी, फ़ज़ाई, बहरी, साइबर और मालूमाती डोमेन्स में आला ऑपरेशनल सलाहियतें दिखाई। ISPR का कहना है कि जनूबी एशिया में पायदार अमन सिर्फ बाबानी मुज़ाकरात और बैनुल-अक़वामी कानून और इंसाफ के उसूलों की पासदारी के जरिए ही हासिल किया जा सकता है। कौम की हिमायत से मुसल्लह अफवाज तमाम अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार है। रूस ईरान के अफज़ूदा यूरेनियम के ज़ख़ीरे को मुंतकिल करने और महफूज रखने के लिए तैयार है। रूसी सदर पुतिन की पेशकश। मॉस्को में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रूस के सदर ने कहा, रूस 2015 में भी ईरान से अफज़ूदा यूरेनियम मुंतकिल कर चुका है। सदर पुतिन ने इंकशाफ किया कि तनाज़े में शामिल तमाम फरीक इस बात पर मुत्तफ़िक थे कि यूरेनियम को ईरान से बाहर मुंतकिल किया जाए। यूरेनियम सिर्फ अमरीकी सरजमीन पर मुंतकिल करने के मुतालबे पर ईरान ने भी अपना मौक़िफ़ सख्त कर लिया। पुतिन ने कहा कि मॉस्को, वाशिंगटन और तेहरान दोनों के साथ राबते में रहेगा और उन्हें उम्मीद है कि ये तनाज़ा जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाएगा। ईरान की जानिब से फौरी तौर पर कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। रूसी सदर पुतिन ने यूक्रेन तनाज़ा जल्द ख़त्म होने की उम्मीद जाहिर कर दी। बोले, अमन मुआहिदा तय पाने पर वो और यूक्रेन के सदर तीसरे मुल्क में मुलाकात कर सकते हैं। ईरान के पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया है कि अगर ईरानी ऑयल टैंकरों को निशाना बनाया गया तो खित्ते में अमरीकी तंसीबात को निशाना बनाएंगे। एक बयान में पासदारान इनकलाब ने कहा कि ईरानी ऑयल टैंकरों या तिजारती जहाज़ों पर कोई भी हमला हुआ तो हम खित्ते में मौजूद अमरीकी मराकज़ में से किसी मरकज़ को या दुश्मन के बहरी जहाज़ों को निशाना बनाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी तजवीज़ पर ईरान के जल्द जवाब की उम्मीद जाहिर की है। साथ ही मुज़ाकरात नाकाम होने पर ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम मज़ीद कुव्वत के साथ शुरू करने की धमकी भी दी। कहा, इस बार प्रोजेक्ट फ्रीडम प्लस होगा जिसमें कुछ और चीज़ें शामिल होंगी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो और एल्ची विटकॉफ की मियामी में कतरी वज़ीर आज़म से मुलाकात। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुलाकात ईरान जंग के खात्मे के लिए डील तक पहुंचने की कोशिशों के लिए की गई।
شپنگ ڈیٹا کے مطابق قطری LNG ٹینکر آبنائے ہرمز کی طرف رواں دواں ہے۔ قطری ٹینکر راس لفان سے پاکستان کی پورٹ قاسم کے لیے روانہ ہوا۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایران جنگ شروع ہونے کے بعد آبنائے ہرمز عبور کرنے والا یہ پہلا قطری LNG ٹینکر ہوگا۔ پاکستان نے مئی کے لیے LNG کی اسپاٹ خریداری کے نئے ٹینڈرز جاری کر دیے۔ پاکستان LNG ایل کے مقابلے ٹینڈرز 2 کارگوز کے لیے جاری کیے گئے۔ عالمی کمپنیوں سے 11 مئی تک بولیاں طلب کی گئی ہیں۔ LNG کارگوز 12 سے 16 مئی اور 24 سے 28 کی ڈیلیوری کے لیے طلب کیے گئے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ خطے میں کشیدگی کے باوجود پیٹرولیم مصنوعات کی سپلائی چین برقرار رہی۔ ملکی برآمدات میں ریکارڈ اضافہ ہوا۔ ترسیلات زر میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ برآمدات میں سالانہ 14% اضافہ ہوا۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے کہا کہ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ مشکل وقت میں تعاون پر سعودی حکومت کے شکر گزار ہیں۔ مارکہ حق کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر کوئٹہ کے پولو گراؤنڈ میں شاندار آتش بازی، رنگا رنگ تقریبات، مری میں تمام نجی اور سرکاری عمارتوں پر چراغاں کانسرٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ بہاولپور شہر کی سرکاری اور نجی عمارتیں بھی برقی قمقموں سے سجا دی گئیں۔ کہ اسلامی ممالک ہیں وہاں سے پذیرائی ملی ہے، بلکہ ہمارے جو دوسرے دوست ہیں جو یورپین ممالک ہیں اور فرام اکراس دا ورلڈ، they have recognized that Pakistan is a factor of stability, not just for the region but for global issues. پاکستان جو کہتا ہے اس کا ایک انفلوئنس ہے، جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کہتی ہے اس کی بات دنیا میں سنی جا رہی ہے، جو ہماری عسکری قیادت کہتی ہے اس کو دنیا دھیان سے سنتی ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے سفیر عاصم افتخار نے کہا ہے کہ مارکہ حق کے بعد 1 سال میں عالمی سطح پر پاکستان ابھر کر سامنے آیا ہے۔ پاکستان عالمی سطح پر استحکام کا سبب بن رہا ہے۔ نیو یارک میں جیو نیوز سے خصوصی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ عالمی سطح پر پاکستان کی بات توجہ سے سنی جا رہی ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات میں پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر دنیا کی نظریں مرکوز ہیں۔ مارکہ حق میں شاندار کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر کراچی سے کشمیر تک ریلیوں اور تقاریب کا انعقاد۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں ریلیوں میں اسکولوں کے بچوں کی بھی شرکت۔ کراچی میں طلبہ اور اساتذہ کا پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ لاہور میں تصویری نمائش کا انعقاد۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کی شرکت۔ مرکزی مسلم لیگ کے زیر اہتمام مال روڈ پر مارکہ حق کارواں منعقد کیا گیا۔ ملتان، سرگودھا، فیصل آباد، جنگ، ناروال، رحیمی خان اور راجن پور میں بھی پاک فوج کو خراج تحسین۔ سیالکوٹ میں ریسکیو 1122 کی جانب سے بوٹ فلیگ مارچ کیا گیا۔ سینٹرل جیل حیدرآباد میں ملی نغموں پر اہلکاروں اور قیدیوں کا رقص۔ سکھر، لاڑکانہ، خیرپور اور ٹنڈو محمد خان میں بھی ریلیاں۔ پشاور میں قلعہ بالا حصار کے باہر شہریوں کا جشن۔ مردان، ایبٹ آباد، کرک اور ڈیرہ اسماعیل خان میں تقریبات اور ریلیاں۔ شمالی وزیرستان اور خیبر میں بھی ریلیاں۔ کوئٹہ میں بھی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ گوادر، قلات اور چمن سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں میں بھی پاک فوج سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ مظفر آباد میں ہم ہیں بنیانم مرصوص ریلی میں میرپور آزاد کشمیر میں بھی افواج پاکستان کو خراج تحسین۔ مارکہ حق کا 1 سال مکمل ہونے پر پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام کراچی کے ساحل پر تقریب۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان نے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے بھارت کو چند گھنٹوں میں دھول چٹائی۔ پاک افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور شہداء کی قربانیاں قوم کے لیے باعث فخر ہیں۔ ہنگور کلاس آبدوزوں کا حصول سمندری دفاع کو ناقابل شکست بنائے گا۔ بے نظیر بھٹو نے میزائل پروگرام ملک کے دفاع کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے عالمی سطح پر پاکستان کے دفاع اور خود مختاری کا مقدمہ جرأت سے لڑا۔ تقریب میں گلوکاروں کی پرفارمنس، لیزر شو اور آتش بازی کے دلکش مظاہرے نے حاضرین کے دل جیت لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا مارکہ حق میں کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر اظہار تشکر۔ وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ایئر چیف مارشل کو خراج تحسین پیش کیا۔ اپنے پیغام میں کہا کہ 8-0 کا مارکہ حق دشمن کبھی فراموش نہیں کر پائے گا۔
پاک افواج اور پاکستانی عوام کے اتحاد نے دشمن کو سر جھکانے پر مجبور کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے فیلڈ مارشل کی جرأت مندانہ قیادت میں طاقت کے حدود میں مبتلا دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے۔ بلوچستان کے عوام اس دن کو پاکستان کے تحفظ، سلامتی اور استحکام کے عزم کے ساتھ فخر کے طور پر مناتے ہیں۔ پاکستان بنانے والے ہی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی کا MQM کے تحت مارکہ حق کی تقریب سے خطاب۔ کہا کراچی والے ملک کی حفاظت میں آگے ہوں گے۔ ملک کو سفارتی محاذ پر کامیابیاں مل رہی ہیں۔ پاکستان عالمی جنگوں میں ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے۔ پاکستان خطے میں طاقتور بن کر ابھرا ہے۔ مارکہ حق کو 1 سال مکمل ہونے پر پاک افواج کو خراج تحسین۔ ISPR کے نئے نغمے للکار کا ٹیزر جاری۔ افغان بارڈر پر تاریخی آپریشن فتح کی داستان جرأت کے نشان کا بھی ٹیزر جاری۔ جرأت کے نشان میں پاکستانی فوج کی 25 سے 27 اپریل 2025 کی تاریخی اور جرأت مندانہ کارروائی کی داستان ہے۔ امریکی کمیشن برائے عالمی مذہبی آزادی کی سربراہ وکی ہارٹس نے ٹرمپ انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مذہبی آزادی کے اصولوں کی سنگین خلاف ورزی پر امریکی حکومت بھارت کو خصوصی تشویش کی حامل ملک قرار دے۔ مارکہ حق کی کامیابی کی سالگرہ کے روز واشنگٹن میں جیو نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب بھارت سے تجارت کی بات کی جاتی ہے تو وہاں مسیحیوں اور مسلمانوں پر حملوں کا معاملہ بھی اٹھانا چاہیے اور مطالبہ کرنا چاہیے کہ بھارت اس معاملے میں بنائے گئے قوانین تبدیل کرے۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کو بھی مذہبی آزادی ملنی چاہیے۔ پاکستان کی پاورفل ڈپلومیسی کو، ہماری ڈیزائر فار پیس کو آج ساری دنیا ریکگنائز کرتی ہے۔ میں نے جیسے کہ سیریمنی کے دوران بھی کہا کہ پاکستان 1 سال میں مارکہ حق کر کر ڈیفینڈر آف پیس سے آج پیس میکر بن چکا ہے، اور پوری دنیا پاکستان کی ایفرٹس کو، کاوشوں کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ اقوام متحدہ میں بسادت سے محروم پاکستانی خاتون سفارتکار سائمہ سلیم نے مارکہ حق کی پہلی سالگرہ پر کہا کہ پاکستان کی کامیاب امن کی سفارتکاری کو آج ساری دنیا تسلیم کر رہی ہے۔ سائمہ سلیم اقوام متحدہ کی مختلف کمیٹیوں میں بھی پاکستان کی نمائندگی کرتی ہیں۔ مارکہ حق کی تاریخی فتح کا 1 سال مکمل ہونے پر سفارت خانہ پاکستان واشنگٹن میں تقریب۔ بھارتی جارحیت کے خلاف مؤثر اور ناقابل فراموش قیادت فراہم کرنے پر سول اور فوجی قیادت کو داد تحسین۔ امریکہ میں سفیر پاکستان رضوان سعید شیخ نے کہا کہ پاکستان کی جانب سے امن کی خواہش کو کمزوری سمجھنے کی بھارت نے بھاری قیمت چکائی۔ عالمی اور علاقائی امن کے حوالے سے پاکستان کا کردار ہمیشہ کلیدی اہمیت کا حامل رہا۔ 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان جنگ بندی کے حوالے سے مثبت کردار ادا کرنے پر صدر ٹرمپ کے مشکور ہیں۔ پاکستانی کمیونٹی کی بھرپور شرکت۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد کے پرجوش نعرے اور ملی نغمے پیش۔ نیو یارک میں بھی خصوصی تقریب کا انعقاد۔ نیو یارک میں پاکستان کے کونسل جنرل عامر احمد اتوزئی نے کہا کہ مارکہ حق پاکستان کی تاریخ کا ایک فیصلہ کن باب ہے۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان پر فضا اور زمین سے کارروائیاں تیز کر دیں۔ اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے 24 لبنانی شہید۔ 9 دیہات خالی کرنے کی وارننگ کے بعد حملے۔ حزب اللہ کے قابض اسرائیلی فوجیوں پر جنوبی لبنان اور اسرائیل میں حملے۔ ڈرون حملے سے بچنے کے لیے ٹینک سے چھلانگ لگاتے اور عمارت کے اندر بھاگتے اسرائیلی فوجیوں کی ویڈیو جاری کر دی۔ اسرائیلی قابضین نے فلسطینی خاندان کو اپنے دفن کی گئی میت کو واپس نکالنے اور دوسرے مقام پر منتقل کرنے پر مجبور کر دیا۔ واقعہ مغربی کنارے کے علاقے جنین میں پیش آیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے اسے فلسطینیوں کو غیر انسانی سمجھنے کے ایک وسیع تر رجحان کا حصہ قرار دیا۔ کراچی BRT منصوبے کے دوران 12 انچ قطر کی گیس پائپ لائن ٹوٹ گئی۔ صدر گارڈن، جمشید روڈ، لیاری، لائنز ایریا اور ملحقہ علاقوں میں گیس فراہمی متاثر۔ سوئی صدر کے مطابق ایک اور مرمت کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ کراچی ڈسٹرکٹ جیل ملیر سے قتل اور اغوا میں ملوث ملزم فرار۔ جیل ذرائع کے مطابق ملزم نوید کو چند روز قبل جوہر آباد پولیس نے گرفتار کیا تھا۔ ملزم طاہر نوید پر ساتھیوں کے ساتھ مل کر تاجر کو اغوا کے بعد قتل کرنے کا الزام تھا۔
पुलिस हुकाम का कहना है कि मुलजिम ताहिर नवीद जेल से मुलाकातियों की आड़ में फरार हुआ। ताहिर नवीद जियो न्यूज़ के रिपोर्टर वली खान बाबर के कत्ल केस में भी मुलविस था, ताहम वो वली खान बाबर केस में बरी हो चुका है। लाजवाल मोहब्बत, शफकत और सब्र की पेकर दुनिया की अजीम हस्ती माँ को खिराजे तहसीन पेश करने का दिन। 75 बरस की मुसर्रत बीबी 40 साल से ईदी सेंटर पेशावर में काम करने वाली बाहिम्मत माँ हैं, जिन्होंने शौहर के इंतकाल के बाद बच्चों को पाला, फिर दीगर बेसहारा बच्चों और बच्चियों की माँ बन गई। माँ तुझे सलाम। ढाका टेस्ट के तीसरे रोज पाकिस्तान 179 रन से इनिंग्स आगे बढ़ाएगा। आजान उवैस 85 और अब्दुल्ला फजल 37 रन बनाकर नॉट आउट हैं। बांग्लादेशी टीम पहली इनिंग्स में 413 रन बनाकर आउट हो गई थी। बांग्लादेश को पाकिस्तान पर अब भी 234 रन की बढ़तरी हासिल है। और ईरान फुटबॉल फेडरेशन के सदर मेहदी ताज ने अगले माह होने वाले फीफा वर्ल्ड कप में शिरकत की तस्दीक कर दी। कहा, दुनिया की कोई ताकत ईरान को वर्ल्ड कप में हिस्सा लेने से नहीं रोक सकती। ईरान ने अपनी काबिलियत पर क्वालिफाई किया है। अपने अकायद, सकाफत और तहजीब पर किसी किस्म के समझौते के बगैर वर्ल्ड कप में शरीक होंगे। मेहदी ताज ने मेगा इवेंट में शिरकत के लिए चंद शराइत भी रख दी। एक इंटरव्यू में कहा कि ईरानी खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स को वीज़े जारी करने में किसी किस्म का तासुब नहीं होगा। ईरानी परचम की ताज़ीम की जाएगी। अमरीकी हुकूमत को ईरानी खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स को होटल, एयरपोर्ट और स्टेडियम में खुसूसी सिक्योरिटी देनी होगी। सपोर्टर्स को सिर्फ सरकारी तौर पर तस्लीम शुदा कौमी झंडे स्टेडियम्स में ले जाने की इजाज़त होनी चाहिए। इस्लामी जमहूरिया ईरान के सरकारी झंडे के अलावा किसी भी झंडे की इजाज़त नहीं होगी। मैच से पहले ईरान का कौमी तराना दुरुस्त और बिला तातुल चलाया जाएगा। रिपोर्टर्स को सिर्फ फुटबॉल से मुतालिक सवालात करने की इजाज़त होगी।